G7 इजलास के मौके पर अमरीकी सदर ट्रंप की अमीर कतर तमीम बिन हमद तानी से मुलाकात के दौरान गुफ्तगू ने मशरिक़ वस्ता में अमन के मुस्तक़बिल के हवाले से अहम सवालात को जन्म दिया है। ईरान और अमरीका के दरमियान मुआहिदा होने में चंद घंटे ही बाकी रह गए हैं। ऐसे में ट्रंप ने बैक वक्त धमकी, यकीन दहानी, तनकीद और मुसालहत की ऐसी सियासी ज़बान इस्तेमाल की जो वाशिंगटन की नई हिकमत अमली को जाहिर कर रही है। ट्रंप का कहना है कि अगर ईरान ने जौहरी हथियार हासिल करने की कोशिश की तो उस पर जहन्नुम बरस पड़ेगा। क्या ट्रंप ये बावर करवाना चाहते हैं कि वो ईरान के साथ मुआहिदा तो कर रहे हैं, लेकिन ये किसी कमजोरी नहीं बल्कि ताकत के जरिए हासिल की गई सिफारती कामयाबी है। इसी तनाजुर में उन्होंने मुजव्वज़ा मुआहिदे को जौहरी हथियार के रास्ते में दीवार, जबकि ओबामा दौर के जौहरी मुआहिदे को जौहरी हथियार तक पहुंचने की शाहराह कहा। ये तनकीद महज माजी के मुआहिदे पर हमला नहीं बल्कि ट्रंप अमरीकी अवाम को ये बावर करवाना चाहते हैं कि उनका मुआहिदा ओबामा दौर के मुआहिदे से मुख्तलिफ है। इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस का सबसे दिलचस्प पहलू इजराइल के बारे में ट्रंप का गैर मामूली लहजा है। ट्रंप ने कहा कि अमरीका के बगैर इजराइल का वजूद न होता और मेरे बगैर इजराइल न होता। उन्होंने इजराइल की लबनान में कार्रवाइयों पर तनकीद भी की। माजी में अमरीकी सदूर इजराइल की फौजी कार्रवाइयों पर खुली तनकीद से गुरेज करते रहे हैं, लेकिन ट्रंप ने वाज़ेह तौर पर कहा कि किसी एक शख्स की तलाश में पूरी इमारतें गिराना दुरुस्त नहीं। उन्होंने इस बात पर नापसंदीदगी का इजहार किया कि ईरान के साथ मुआहिदे से चंद घंटे पहले बैरूत पर हमला किया गया। ट्रंप ने नेतन्याहू को जिम्मेदारी का मुजाहिरा करने का भी मशवरा दिया और कहा कि हिजबुल्लाह से निमटने का काम शाम को करने दिया जाए। ट्रंप की ये तजवीज़ मशरिक़ वस्ता में फ़िरक़ावारियत का बायस नहीं बनेगी, ये अपनी जगह एक सवाल है। इन बातों से जाहिर हो रहा है कि इस वक्त ट्रंप की अव्वलीन तरजीह ईरान के साथ मुआहिदे को कामयाब बनाना है। वो नहीं चाहते कि लबनान का महाज इस बड़े सिफारती मंसूबे को सबोताश कर दे। उनके नज़दीक लबनान एक छोटी जंग है जबकि असल मसला ईरान है। यही वजह है कि उन्होंने वाज़ेह किया कि अगर इजराइल लबनान में कार्रवाई जारी भी रखता है तो फिर भी ईरान के साथ मुआहिदा बरकरार रह सकता है। क्या ट्रंप मशरिक़ वस्ता में ताकत और सिफारतकारी का एक नया तवाज़ुन कायम करना चाह रहे हैं? एक तरफ ईरान को सख्त धमकियां कि वो जौहरी प्रोग्राम ख़त्म कर दे, दूसरी तरफ इजराइल को भी ये पैगाम कि अमरीकी मफादात के सामने इलाकाई जंगों को महदूद रखना होगा। अगर इन तमाम बयानात को एक साथ जोड़ा जाए तो क्या ट्रंप इस मुआहिदे को अपनी खारजा पॉलिसी की सबसे बड़ी कामयाबी के तौर पर पेश करने की तैयारी कर रहे हैं? क्या उनका मकसद ईरान को जौहरी हथियार से दूर रखना, इजराइल रखना और ख़ुद को मशरिक़ वस्ता के नए मामार के तौर पर मनवाना है? इन्हीं तमाम सवालों के जवाब तलाश करेंगे। पैनल में हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, आमिर अहमद खान और हसन निसार साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए है। अमरीका के बगैर इजराइल का वजूद न होता। ईरान मुआहिदे से चंद घंटे पहले ट्रंप इजराइल को लगाम देने की ज़रूरत क्यों महसूस कर रहे हैं? हसन निसार साहब, क्या अमरीका जो ईरान को पैगाम दे रहा है या नेतन्याहू को पीछे रहने को कह रहे हैं या अपनी बेस को मुतमईन कर रहे हैं, आप समझ रहे हैं कि वो कामयाबी हासिल कर रहे हैं इस पूरी सूरत हाल में इस मुआहिदे के जरिए? देखें आयशा, ये एक ऐसा सवाल है जो हमारे जैसे प्रोग्राम्स इसके जवाब के मुतहम्मल नहीं हो सकते, चूँकि इसके पीछे सदियों की तारीख है। वरना अगर आप गौर करो, अल्लाह माफ़ करे, आलम इस्लाम मिलकर थूक भी दे तो इसराइल डूब जाए। ये मैं मुहावरतन नहीं कह रहा। यहाँ ये समझना ज़रूरी होगा कि यहूदी कितने हैं और सहूनी कितने हैं। वाकई में सेकंड बिगेस्ट पॉपुलेशन है मुसलमानों की, मिलकर थूक दें तो इट विल सिंक। बट और ये भी याद मैं वाज़ेह कर दूं अपने तौर पे, अपने देखने वाले या पढ़ने वालों के लिए, मुझे यहूदियत से नहीं सहूनियत से नफ़रत है, या इख्तलाफ कह लो। और इसराइल सहूनियत का गढ़ है। इसको यहूदियत के साथ कंफ्यूज करना जहालत की निशानी है। अच्छा, ये गढ़ है जिसके मुहाफिज या चौकीदार सिर्फ ट्रंप नहीं है। ये तो जुमा 8 दिन पहले, इसका आज से 10 साल पहले तो इस बंदे का नाम कोई नहीं जानता था। सही। तो ये तो चल रहा है मामला सदियों से। इसकी वजूहात बिल्कुल मुख्तलिफ हैं, इसका तारीखी बैकग्राउंड बिल्कुल। और बात सुनो, ऑटोमन्स का मतलब 600 साल हुकूमत, पूरा यूरोप उनके आगे सरेंडर कर चुका था। उसके एक सुल्तान ने ऑटोमन्स के, ये सल्तनत उस्मानिया, खुद लोटे पुटे यहूदियों को, उनके जहाज़ों को रिसीव खुद किया, उनको सेटल किया, फलाना। ये लंबा मौजू है, ये हमारे जैसे प्रोग्राम में। अच्छा, दूसरी बात,
یہ اکیلا ٹرمپ نہیں ہے ماما گیری جو اس میں ہے. دوسرا فیکٹر ہے، یاد رکھنا مسلمان سمجھیں، جی اسرائیل جو ہے اس کی اقتصادی اور سائنسی پرفارمنس، یاد رکھنا یہ گلوبل بلیک میلر ہے. ایمی عشق نہیں کر دے امریکن پریزیڈنٹ تے فلانے ٹمکانے. دیر آر ریزنس. جاؤ ماڈرن اکانومی کی تاریخ اٹھا کے دیکھو، اس کے پیچھے ہے کون. ایجادات ان کی دیکھو، ان کی اقتصادی اور سائنسی پرفارمنس. اچھا، اور یہ بھی یاد رکھنا کہ آج کی دنیا کے اقتصادی خد و خال وضع کرنے میں یہودیوں کا لیڈنگ اور ڈومینیٹنگ رول ہے. درست. ان میں سے پھر صہیونی نکل آئی ہے، جو بھی ہمارے طالبان شالبان، یہ جو ہمارے مسلمان بھائی ہیں نا، کہنے کو تو مسلمان ہی ہیں نا وہ. اچھا، ایران امریکہ مارکا کو اس محاورے کی روشنی میں بھی دیکھا جا سکتا ہے. وہ ایک اور ڈائمینشن ہے اس کا. جی. سانپ کے منہ میں چھپکلی. یاد رکھو آپ بہت طاقتور ہو، میں بہت کمزور ہوں، لیکن میں اڑیل بہت ہوں. تو جو جتنا طاقتور ہوگا اسی حساب سے آپ اپنی اوقات کے مطابق لوز کرتے ہو نا. درست ہو گیا. اتنے سے راؤنڈ میں امریکہ کے وہ جو سپر پاوری والا امیج تھا اس کو ڈینٹ پڑ چکے ہیں. ٹھیک. تو وہ جتنا بھی گیا گزرا ہو، جیسا بھی ہو، فلانا ہو، اس کے پیچھے لوگ ہیں وہ کہتے ہو خدا آدھا خوف کر. تم نے تو بھرم بندوں کا ہوتا کیا ہے زندگی میں؟ بھرم ہوتا ہے، وہ بھی پرسیپشن ہوتا ہے، وہ برباد ہو گیا ہے چند مہینوں میں. بس ٹھیک. باقی بہت لمبی کہانی ہے یہ. بالکل درست، بالکل درست. اپنے اپنے گرے بانوں میں ہمیں بھی جھانکنا چاہیے. ٹھیک. دوسری بڑی پاپولیشن اوقات صفر، وہ اتنے سے ہیں اور بلیک میلر ہیں، گلوبل بلیک میلر. بالکل ٹھیک ہو گیا. عامر صاحب، مگر جس طریقے سے ٹرمپ نے برہمی کا اظہار کیا اور اسرائیل کو بتایا ہے کہ میری وجہ سے ہو یا امریکہ کی وجہ سے اسرائیل کا وجود ہے معاہدے سے چند گھنٹے پہلے، اور معاہدے کی جو اونرشپ لے رہے ہیں، کیا اسرائیل ابھی بھی اس امریکی منصوبے کو سبوتاژ کرنے کی مزید کوشش کرے گا یا کر سکتا ہے جتنا کلیئرٹی سے ٹرمپ گزشتہ 2-3 دن سے اور آج پھر G7 میں بیٹھ کے بول رہے ہیں اس کے بعد بھی؟ کرے گا تو ضرور آشا، اور بھرپور کوشش کرے گا. کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا یہ ایک ڈفرینٹ سوال ہے، لیکن اس میں ہمیں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ وہ ایڑی چوٹی کا زور لگا دے گا 19 جون سے پہلے بھی اور 19 جون کے بعد بھی، کہ یہ معاملہ کسی طرح سے سیٹل نہ ہونے پائے. اور اس کی بہت بڑی وجہ دیکھیں، ہم جب سے یہ جنگ شروع ہوئی ہے، ہم اسرائیل کی پالیسی، اس کی ایکسپینشنزم، ہم زائنزم کی بات کر رہے ہیں. ہم بہت کم، ہم نے، میرا خیال ہے پاکستان میں ہم نے نیتن یاہو اور ان کی ذاتی سیاست کے اوپر فوکس کیا ہے. میں یہاں لندن میں ابھی چند دن پہلے ہی میں ایک گھر میں تھا جہاں میرے میزبانوں میں ایک جوئش خاتون تھی، اور میں نہیں سوچ سکتا یا میں نہیں مان سکتا کہ ہم اسرائیلی پالیسیز سے اتنی نفرت کر سکتے ہیں جتنی ان خاتون کو اس سے نفرت ہے، اور جس طرح سے وہ ایک شدت کے ساتھ اسرائیل کے خلاف اور اسرائیل کی ایکسپینشنسٹ پالیسیز کے خلاف بات کرتی ہیں. اور ہمیشہ اس طرح کے لوگوں سے میں جب بھی یہاں پر ملتا ہوں، وہ ایک چیز ضرور، وہ اسرائیل کو نیتن یاہو کی پرسنل پالیٹکس سے سیپریٹ کرتے ہیں. یہاں ان کی جو انہوں نے جو بیچا ہے اب تک، تیسری ٹرم میں ان کی ایز اے پرائم منسٹر ابھی تک جو انہوں نے بیچا ہے ایز اے لانگسٹ سرونگ پرائم منسٹر آف اسرائیل، وہ سیکیورٹی تھی. اور یہاں اس جنگ کے بعد لوگوں نے دیکھا ہے کہ نہیں، یہ انہوں نے ہمیں ایک دھوکہ دیا ہوا تھا، ایک فریب دیا ہوا تھا. سیکیورٹی کی اینک ہمارے آنکھوں پہ ضرور انہوں نے چڑھائی ہوئی تھی، لیکن اصل میں سیکیورٹی نہیں تھی، جس کا اسرائیل نے ایک نمونہ بھی دیکھا ہے. اور جتنی آگے بڑھتی ہے جنگ، اس میں جو اسرائیل کا ممکنہ نقصان ہو سکتا تھا، وہ میرا خیال ہے نیتن یاہو نے ان کو کنونس کیا ہوا تھا کہ نہیں، اس کے بارے میں سوچے بھی نہ، یہ بعیدت کے آس پاس ایسا ہو ہی نہیں سکتا. اب انہوں نے اس کو ہوتے دیکھ لیا. تب ان کی پرسنل پالیٹکس جو ہے نا، وہ بہت زیادہ تھریٹن ہو گئی ہے. ایک تو یہ کہ وہ ایران کو، ٹھیک ہے ان کو ڈائریکٹ خطرہ تو ایران کے نیوکلیر پروگرام سے ہو سکتا تھا، لیکن ان کو جو ایک روزمرہ کا خطرہ ہے وہ تو ایران کے پراکسی سے ہے. وہ ان کو اس ڈیل سے باہر رکھنے میں پوری طرح سے ناکام ہو گئے ہیں. دوسرا، آپ کو یاد ہوگا کہ جب اوباما کے ساتھ یہ ڈیل ہوئی تھی امریکہ اور ایران کی، اوباما کے دور میں، تو نیتن یاہو بہت ایگریسو تھے. انہوں نے US کانگریس سے بھی خطاب کیا تھا، اس میں بھی انہوں نے نہ صرف وہ ڈیل کے خلاف بولے بلکہ پریزیڈنٹ اوباما کے بھی خلاف بولے. اس طرح وہ نام تک نہیں لے رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کا، کیونکہ ان کو اندازہ ہے کہ ان کی ذاتی سیاست، اب لوگ اسرائیل اس کو
یہ جو بھی ہوا اور یہ جو ڈیل ہے اس کو اسرائیلی پالیسی کے طور پہ نہیں دیکھ رہے ہیں، وہ اس کو نیتنیاہو کی پرسنل پالیسی کے طور پر دیکھ رہے ہیں. اور اکتوبر میں کیونکہ الیکشن آ رہا ہے اس لیے میرا خیال ہے اس وقت وہ ایک طرح سے اتنی بری طرح سے وہ کارنر ہو چکے ہوئے ہیں کہ جہاں تک ممکن ہوا وہ جنگ کے بغیر الیکشن میں نہیں جانا چاہیں گے. سو جہاں تک ممکن ہوا وہ اس کو سابوٹاژ کرنے کی کوشش کریں گے. اب کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں، میرا خیال فی الحال کسی کے پاس بھی اس کا کوئی باقاعدہ اور ایک کانفیڈنٹ جواب ہو سکتا ہے. تو فی الحال صورتحال یہ ہے کہ نیتن یاہو اور ٹرمپ کے درمیان اختلافات آگے بھی بڑھ سکتے ہیں اور ان کے راستے بھی علیحدہ ہو سکتے ہیں، اور نیتن یاہو جنہیں ابھی عامر صاحب کہہ رہے ہیں لانگسٹ سرونگ پرائم منسٹر ہیں، اکتوبر میں انتخابات میں سیاسی نقصان بھی اٹھا سکتے ہیں.